लेकिन बिल्ली जंगल में चलने वाले चूहों को रात
نے دیکھ لیا کرتی ہے پتا چلا کہ انسان آنکھوں کی روشنی کی وجہ سے انسان نہیں ہے یا انسان اللہ اکبر اشرف المخلوقات آنکھوں کی روشنی کی وجہ سے نہیں ہے انسان سے زیادہ بہتر آنکھیں دیکھنے والی بلی اور کتوں کے پاس موجود ہے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیدانوں زبان سے صرف میٹھی میٹھی باتیں کرنے کی وجہ سے انسان اشرف المخلوقات نہیں ہے اس لیے کہ ہم سے زیادہ میٹھی بولی کبھی طوطا بھی بولتا نظر آتا ہے کبھی مینا بھی بولتی نظر آتی ہے کیا حسن اور خوبصورتی کی بنیاد پر انسان اشرف المخلوقات ہے تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حسن اور خوبصورتی کی بنیاد پر بھی ہم اشرف المخلوقات نہیں ہیں اس لیے کہ بظاہر انسان سے زیادہ خوبصورتی بظاہر گلوں کی نزاکتوں میں نظر آتی ہے آبشاروں کے حسن میں نظر آتی ہے شفق کے جمال میں نظر آتی ہے چاند کی چاندنی میں نظر آتی ہے سورج کی شعاعوں میں نظر آتی ہے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں کبھی شفق کا جمال انسان کے حسن کا استعارہ کبھی بیان نہیں کرتا لیکن انسان ہمیشہ شفق کے جمال کو اپنی غزلوں کا عنوان بناتا ہے چاند کے حسن کو اپنی غزلوں کا عنوان بناتا ہے آبشاروں کے گرنے کے انداز کو اپنی غزلوں کا عنوان بناتا ہے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں کو نہ جب دیکھنے کی بنیاد پر اشرف المخلوقات ہے نہ سننے کی بنیاد پر اشرف المخلوقات ہے نہ بہادری کی بنیاد پر اشرف المخلوقات ہے نہ موٹے جسم کی بنیاد پر اشرف المخلوقات ہے نہ طاقت و قوت کی بنیاد پر اشرف المخلوقات ہے تو پھر اب اشرف المخلوقات آخر کس بنیاد پر ہے اس کی بنیاد پر بھی نہیں اللہ اکبر طاقت کی بنیاد پر بھی نہیں قوت کی بنیاد پر بھی نہیں سوچ و فکر کی بنیاد پر بھی نہیں تو اچھی طرح یاد رکھیے انسان کو اشرف المخلوقات ہونے کا جو شرف حاصل ہے وہ صرف دل کی بنیاد پر حاصل ہے صرف قلب کی بنیاد پر حاصل ہے ہاں ہاں قلب پر دل اللہ نے کسی مخلوق کو نہیں دیا ہے سوائے حضرت انسان کے میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں تو انسان کو اشرف المخلوقات کا جو تاج ملا ہے وہ درد مند دل کی بنیاد پر ملا ہے وہ دل جو کسی کے درد کو محسوس کر سکے وہ دل جو کسی کے دکھ پر مرہم رکھ سکے وہ دے سکے وہ دل جو کسی کے صدموں کو کم کر سکے وہ دل جو کسی کے تقسیم کر سکے وہ دل جو کسی کو اپنا بنا سکے وہ دل جو اجنبیت کی دیواروں کو توڑ دائروں کو اپنے اندر داخل کر سکے وہ دل جو دلوں کو فتح کر سکے وہ دل جو تاوت پر اپنے منہ کا لقمہ ہٹا کر کے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں قرآن کہتا ہے لقد خلق قرآن کہتا ہے کہ ہم نے انسان اور جن کو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ہم نے جن اور انس کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے عبادت کا تصور آج کے اس خشک و پانی ماحول کے اندر یا تو تسبیح گھمانے کو لیا جاتا ہے یا تو صرف نمازوں کی پابندی کو لیا جاتا ہے لیکن آج کے میں آپ کے سامنے ایک بات درج کروں اگر آپ قرآن مقدس کو پڑھا ہوگا تو قرآن مقدس کی ایک سورہ مبارکہ ہے ہم جس کو سورہ بدر کہتے ہیں اور سورہ بدر کا معنی کیا ہے تنگی والی سورت اور اس سورت کا مضمون یہ ہے انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکہ والروح اللہ اکبر میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے ہم نے اس قرآن کو اللہ اکبر سورہ پر جو وہ لیلۃ القدر میں نازل کیا اور تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے یہ ہزار مہینوں سے افضل ہے اللہ اکبر اس رات میں فرشتے اور جبریل امین زمین پر نازل ہوتے ہیں اور پھر کیا ہوتا ہے اللہ اکبر میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے سلام ہی حتا مطلع الفجر وہ صبح ہونے تک کے فرشتے
اور جبریل لوگوں کو سلام کرتے ہیں اور لوگوں سے مصافحہ کرتے ہیں. آج کے ذرا یہ لیلت القدر کا فلسفہ کیا ہے تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. ایک طرف اللہ فرماتا ہے ہم نے جن اور انسوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا. انسانی فلسفہ یہ ہے انسان اگر کوئی جھوپڑا توڑتا ہے تو لوگ اندازہ کر لیتے ہیں جھوپڑا توڑ کر جھوپڑی نہیں بنے گی بلکہ بنگلہ بنے گا, بلڈنگ بنے گی. یعنی ایک چیز کی موجودگی میں جب ہم کوئی دوسری چیز بناتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس سے بہتر بنائیں گے. اب قرآن کہتا ہے ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں جبریل کے ہوتے ہوئے انسان عبادت کے لیے کیوں پیدا ہوا؟ میکائیل کے ہوتے ہوئے انسان عبادت کے لیے کیوں پیدا ہوا؟ فرشتوں کے ہوتے ہوئے انسان عبادت کے لیے کیوں پیدا ہوا؟ انسان کبھی بیوی سے جھگڑے کا ٹینشن بھی نماز میں لاتا ہے. انسان کی نماز یہ ہے کرانا دکان والے کا قرض باقی ہے وہ بھی تصورات نماز میں ہے. بچے کو اسکول پہنچانا ہے نماز میں ہے. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جو غیر اللہ سے اتنے سارے افکار میں ڈوبی ہوئی نماز ہے کیا اللہ نے اس کے لیے انسان کو پیدا کیا؟ انسان فرشتوں سے بہتر نماز پڑھ سکتا ہے؟ نہیں, فرشتوں کی نماز میں صرف اللہ ہی اللہ ہے. یہ انسان تیری نماز ہے جس پہ ساری دنیا کے جھمیلے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ فرشتوں کی موجودگی میں انسان کو پیدا کیا عبادت کے لیے اور عبادت کا مطلب حاصل نماز کے لیے. حالانکہ عقل تو یہ کہتی ہے, افکار تو یہ کہتے ہیں کہ فرشتوں کی موجودگی میں اگر انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا تو پھر انسان اس سے بہتر عبادت گزار ہونا چاہیے. آخر وہ کون سی عبادت تھی جو فرشتوں کے بس میں نہ تھی اور انسان کو اس کے لیے پیدا کیا؟ وہ کون سی عبادت تھی جو جبریل کے کسان کو اس کے لیے پیدا کیا؟ اگر تیرا رکوع اور فرشتوں کا رکوع دونوں کا تقابل کیا جائے تو ہم سے بہتر رکوع فرشتہ کر رہا ہے. ہم تو دو منٹ کا رکوع کرتے ہیں, اس کی تو پوری زندگی رکوع میں چلتی ہے. ہم تو ایک منٹ کا سجدہ کرتے ہیں, اس کی تو پوری زندگی سجدے میں چلی گئی. ہم تو چند منٹ کا قیام کرتے ہیں, اس کی تو پوری زندگی قیام میں چلی گئی. تو پھر بات کیا ہے, آیت کا مفہوم کیا ہے؟ اللہ اکبر, فرشتوں کی موجودگی نے انسان کو اگر عبادت کے لیے پیدا کیا تو مطلب یہ نکلتا ہے, قرآن کی آیت نے اشارہ کرتی ہے کہ جو عبادت فرشتے نہ کر سکے, اے انسان تجھے اس عبادت کے لیے پیدا کیا. تو آخر وہ کون سی عبادت تھی جو فرشتے نہیں کر سکتے تھے؟ تو اسی کو درد دل کہتے ہیں. یہ فرشتوں کے بس کی بات رکھی اس لیے کہ اگر کوئی بیمار بستر پہ سسک رہا ہو تو اس کی پیشانی پہ ہاتھ رکھ کر تسلی دینا یہ فرشتے کے بس میں نہ تھا. اللہ نے اس کے لیے انسان اپنی معرفت. یہ جو سورہ ہے جسے ہم لیلۃ القدر
ہوتا ہے تنگ ہو جاتا ہے. اس رات کو تنگی کی رات کیوں کہتے ہیں؟ حالانکہ شب قدر کو کشادگی کی رات کہنا چاہیے کیونکہ اس میں روزی ملتی ہے, اس میں اولاد اچھی ہوتی ہے, اس میں زندگی اور موت کے فیصلے ہوتے ہیں, لیکن اس کو کشادگی کی نہیں بلکہ تنگی کی رات کہتے ہیں. برکت والی رات کو تنگی کی رات کیوں کہتے ہیں؟ اس کو تنگی کی رات قدر کا ایک معنی تنگ کر دینے کے ہے. اس کو تنگی کی رات اس لیے کہتے ہیں اس رات میں زمین پہ اتنے فرشتے آ جاتے ہیں کہ زمین فرشتوں کی کثرت کی وجہ سے تنگ ہو جاتی ہے, اس لیے اس کو تنگی کی رات. آسمان والے زمین پہ آ جاتے ہیں. ایک سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, ملانے کے لیے نہیں. نندوربار کی آبادی مثال کے طور پہ 2 لاکھ کی ہے اور اس کا رقبہ اتنا ہے کہ 4 لاکھ اس پہ آ سکتے ہیں. اب یہاں 5 لاکھ لوگ جمع ہو جائیں تو دل بھرنے کو جگہ نہ رہے, قدم رکھنے کو جگہ نہ رہے, تو ہم کیا کہیں گے؟ نندوربار کی زمین تنگ ہو گئی. تنگ ہو گئی مطلب اب جگہ نہیں ہے قدم رکھنے کو. تو آسمان والے کتنے زمین پہ آ جاتے ہیں, اتنے آ جاتے ہیں کہ زمین تنگ ہو جاتی ہے شب قدر میں, اور ہماری آنکھیں نہیں دیکھتی, اللہ والوں کی آنکھیں دیکھتی ہے. اور فرشتوں آسمان چھوڑ کر زمین پہ آنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ تو مفسرین لکھتے ہیں, جو ہم سے بہتر عبادت کرتے ہیں ان کی زیارت کریں. جبریل کی دعا ہے, فرشتوں کی دعا ہے, جو ہم سے بہتر عبادت گزار ہے ان کی زیارت کر لیتے. آپ کو بتاؤ زمین میں وہ کون چڑیا ہے جو فرشتوں سے بہتر عبادت کرنے والی ہے؟ وہ کون سا انسان ہے جو فرشتوں سے بہتر عبادت کرنے والا ہے؟ اور پھر وہ 1-2 دن نہیں, سال بھر دعا کرتے ہیں. تو اللہ ایک رات ان کو زمین پہ بھیجنے کی چاہوں اور ان کے زیارتیں کرو, ان کی زیارتیں کرو جو تم سے بہتر عبادت گزارے. پھر وہ فرشتے زمین پہ آتے ہیں اور کن کی زیارت کرتے ہیں؟ ہم نے وہ سارا صحرا اس طرف ڈال دیا. میں نماز اور تسبیح کا منکر نہیں ہوں, لیکن بات اتنی ہے کہ اسنبیب پیش کرنے سے ہم قاصر ہیں, اور دوسری تنظیموں میں اور سنی پاکستانی کے فرق یہ ہے کہ الحمدللہ ہم مکمل دین پیش کرنا چاہتے ہیں. ہماری تحریک مکمل دین پیش کرنا چاہتی ہے. صرف 6 باتوں کی دعوت کا نام سنی دعوت اسلامی نہیں, اس لیے کہ جب اللہ نے دین کو 6 پر محدود نہیں کیا تو ملا کو کیا حق بنتا ہے کہ دین کو 6 پر محدود کرے؟ میرے اللہ نے دین لے کر کے بھیجا, اس لیے دین کے تائی پر فرض ہے کہ وہ مکمل دین پیش کرے. اسی کی اندازہ تو کریں میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیواروں. تو آگے فرشتے آتے ہیں اور ان کی زیارت کرتے ہیں جو فرشتوں سے بہتر عبادت کرتے ہیں, ان سے مصافحہ کرتے ہیں, ان کو سلام کرتے ہیں. تو کون سی عبادت ہے جو فرشتوں سے بہتر ہے؟ جب فرشتے دیکھتے ہیں سال بھر بیماریوں کی بھی عادت کرنے والے کہوں گے, سال بھر بھوکے کو کھانا کھلانے والے, سال بھر میں نفرتوں کا جواب محبت سے دینے والے, فرشتے ان کی زیارت کے لیے آتے ہیں جو سال بھر تک کے دلوں کا درد لوگوں کے سامنے تقسیم کرتے رہتے ہیں, اور فرشتے ان کی زیارت کرتے ہیں, ان کو سلام کرتے ہیں, ان سے مصافحہ کرتے ہیں, ان کے لیے مغفرت کی دعا. سوچو انسانوں سے محبت کرنا کتنا عظیم کارنامہ ہے. دھیان سے سنیں, انسانوں سے محبت کرنا کتنا عظیم کارنامہ ہے کہ جس جو انسان انسانوں سے پیار کرتا ہے فرشتے اس کی زیارت کے لیے سال بھر دوڑے کرتے ہیں. لیکن آج محبت بڑی مہنگی ہے,
میرے کریم آقا حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشان میں سے چلی جائے گی, پھولوں سے خوشبو چلی جائے گی, انسانوں سے بہت محبت چلی جائے گی, فنوں کی لذت چلی گئی, پل اتنے تو بڑے رنگین ہیں لیکن اندر سے وہ لذت نہیں جو کل رکھ کے ہلکے رنگ کے پھلوں میں بھی نظر آتے ہیں. میں بڑے خوبصورت ہے لیکن خوشبو نہیں ہوتی, انسانوں کی زبانیں بڑی میٹھی میٹھی لیکن اندر دلوں میں بہت بڑی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانی میں سے نشانی یہ بیان فرمائی تھی کہ لوگ ہاتھوں کو ملائیں گے, سینوں کو ملائیں گے, لیکن دل ان کے دور دور رہیں گے. ایسے لوگوں سے اللہ اپنی رحمتوں کو دور کرے, ان کے دلوں میں کینے ہوں گے, ان کے سجدے ان کے سر کے اوپر بھی نہیں جائیں گے. آج محبت ناپید ہے, محبت سب سے زیادہ مہنگی ہو گئی ہے. انسان عبادتوں پر تو توجہ کرتا ہے لیکن انسان محبت پر توجہ نہیں کرتا, لیکن اس کو پتا نہیں ہے جو محبت نہیں کرتا اس کی عبادت بھی قبول نہیں ہوتی. عبادت کی قبولیت کا ڈیپینڈ محبت پر ہے, کہ دل محبت سے خالی ہے ان کی اللہ عبادتیں بھی قبول نہیں کرتا. کہ اللہ تمہاری عبادتوں کا محتاج نہیں لیکن انسان انسان کی محبتوں کا محتاج ہے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, اسی لیے میرے کریم آقا نے فرمایا الا لا ایمان لمن لا محبت لا, آگاہ ہو جاؤ ایمان کے بغیر, محبت کے بغیر ایمان ہے نہیں. جن کے دل محبتوں سے خالی ہے, خالی کی محبت کا دعویٰ کرنے والوں, جب تک کہ مخلوق کی محبت تمہارے دلوں میں پیدا نہیں ہوگی اس وقت تک کہ تم مومن کامل نہیں ہو سکتے. بلکہ میرے آقا مصطفیٰ جانِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میں کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ جو چیز وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے اسی چیز کو وہ اپنے مومن بھائی کے لیے پسند نہ کرے, اس وقت تک کٹمبے کا کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا. اب ذرا اس کے آئینے میں جھانک کر ہم اپنے آپ کو دیکھیں, اپنے ایمان کا جائزہ لیں. داڑیوں کو خوبصورت بنانے والوں, ٹوپیوں کو خوبصورت بنانے والوں, حسین و جمیل لباس پر اترانے والوں, خوبصورت بلڈنگیں بنا کر کے اترانے والوں, کیا تمہاری داڑیاں خوبصورت ہیں تو تمہارے دل بھی خوبصورت ہے محبت کے حوالے سے؟ کیا تمہارے دلوں میں بھی انسانی ہمدردی ہے؟ اللہ اکبر, آج انسان اتنا کٹھور ہو گیا ہے, آج انسان اتنا بے مربت ہو گیا ہے کہ سگے بھائی کا سگے بھائی کو سانے ہار نہیں, ماں باپ کا بیٹا کو سانے ہار نہیں, بیوی بچوں کا شوہر اور باپ کو سانے ہار نہیں. کس قدر بے مربتی کا دور دورہ ہے. آپ کا ارشاد فرماتے ہیں جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو جب تک اپنے مومن بھائی کے لیے اس چیز روشنی میں جائزہ دیتا ہوں کیا محبت ہی اور آج مسلمانوں کی پوزیشن کیا ہو گئی. اور وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ بہت لمبی چوڑی گفتگو ہو, جتنی وقت میں گنجائش ہے ان شاء اللہ مبارک کی روایتیں آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. لیکن میں اپنے جوانوں سے بہت توجہ چاہتا ہوں. آج کیا حال ہے گلی محلے کے اندر؟ مار دھاڑ کا معاملہ ہے. آج کیا حال ہے گھر گھر میں؟ مار بھارت میں چل رہا ہے. بیوی سے شوہر کی نہیں بنتی, شوہر سے بیوی کی نہیں بنتی, بیوی کا اعتماد شوہر سے اٹھ گیا, شوہر کا اعتماد بیوی سے اٹھ گیا, بھائی کا اعتماد بھائی سے اٹھ گیا, پڑوسی کا اعتماد پڑوسی سے اٹھ گیا. کیا ہو رہا ہے؟ دنیا کے اندر دہشت گردی مچی ہوئی ہے, دنیا کے اندر نفرتیں مچی ہوئی ہے, دنیا کے اندر اللہ ہو پر ایک دوسرے کی عداوتیں مچی ہوئی ہے. سن لو سن لو, کتنے بھی سجدے کرنے والے بن جاؤ اگر دل محبتوں سے خالی ہے تو تمہیں کچھ نہیں مل سکتا. اقبال نے کہا تھا کبھی اے حقیقت منتظر لباس نظرہ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں, میری نیاز میں لگی صدا تجھے, تیرا دل تو ہے صدا آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ نماز پڑھنے والوں تمہارے دل صنم آشنا ہو گئے ایک پتھر کے صنم کی محبت اگر دل میں موجود ہو تو خدا سجدے پیدا نہیں کرتا. تم نے تو ہزاروں نفرتوں کے صنم اپنے دلوں میں بٹھا رکھے ہیں, اللہ تمہاری نمازوں کو کیسے قبول فرمائے گا؟ پہلے دلوں کو
نام سے میں نے دلوں کو پاک کرو غرور اور تکبر کے نام سے میں نے دلوں کو پاک کرو عداوتوں کے نام سے میں نے دلوں کو پاک کرو اللہ اکبر قیمت کے نام سے میں نے دلوں کو پاک کرو کینے اور کپٹ کے نام سے میں نے دلوں کو پاک کرو حسد کے نام سے جب سارے اسلام کو تم پورٹوں میں دلوں سے نکال دو گے تو ایک سجدہ خدا کے قرب کے لیے کافی ہو جائے گا ایک سجدہ جسے تو کرا سکتا ہے ہزاروں سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نکال وہ کیا محبت تھی وہ کیا پیار تھا ایک دن حضرت خواجہ نصیر الدین چلا کے دہلوی کے پاس ایک مرید ہونے کے لیے آیا اور کہا حضرت مرید ہونے کے ساتھ عمل کے لیے کوئی نصیحت فرمائے فرمایا بیٹا اللہ کے بندوں سے محبت اللہ کے بندوں سے پیار کرنا اس سے بڑا کوئی مزید پر نہیں اس سے بڑی کوئی تصویر نہیں چلا گیا کئی سال کے بعد آیا حضرت کوئی وظیفہ پر میں بیٹے پہلا وظیفہ تو تمہیں پورا نہیں کیا دوسرا تجھے کیا میں نے تو تجھے محبت کا دائی بنا کر بھیجا تھا تجھے لوگوں سے اسلام کی پوری تعلیمات محبتوں پر سرکار خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی جن بزرگان چشت کا ہند کی زمین پہ احسان ہے وہ خواجگان چشت کی پوری محبت پوری تعلیم تعلیمات نبوی کے عین مطابق تھی اور اس کا خلاصہ محبت ہے خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی کہتے ہیں نفل روزے تو بوڑھی عورتیں بھی رکھ سکتی ہے رات رات پر قرآن کی تلاوت میں یہ کمزور عورتیں بھی کر سکتی ہے رات رات پر سجدے یہ کمزور عورتیں بھی کر سکتی ہے حکمت والوں کا کام یہ ہے نفرتوں کا جواب محبت سے دینا دوریوں کا جواب قربت سے دینا عداوتوں کا جواب پیار سے دینا توڑنے کا جواب جوڑنے سے دینا یہ کام اہل محبت یہ کام بارش واشنیر کا ہے یہ کام کامرین کا ہے آج ہم محبت کو چھوڑ کے سب کر رہے ہیں آج کے محبتوں کے بیچ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی معاشرے کے اندر کس طریقے سے لگائے تھے اور اس کا پھل کس طریقے سے اللہ اکبر برابر ہوا تھا وہ کیا محبتیں تھیں کیا وہ محبتیں ہیں اگر ہے تو ایمان کی نہیں ہے تو ایمان کی خیر ایک مرتبہ ایک صحابی کے در مہمان ہے انہوں نے بکری ذبح کی اور بکری ذبح کر کے سوچا اپنی بیوی سے مشورہ کیا دیکھو آج ہم مہمانوں کے ساتھ بکری کا گوشت نہیں کھائیں گے تو بکری کے سر پر پائے ہم اپنے پڑوس میں پھیر دیتے ہیں اسی بہانے اپنا پڑوسی مسلمان بھائی بھی بکری کے سر پر پائے کھا کر کے اللہ کا شکر ادا کرے گا آج اس کے گھر بھی بکری کا گوشت پک جائے گا پھر کیا ہوا اللہ کا اس صحابی کی بیوی نے کہا جیسی آپ کی مرضی پڑوس میں بکری کے سر اور پائے بھیج دیے اس صحابی کے گھر میں جیسے ہی آیا تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا ہم تو کھاتے پیتے رہتے ہیں ضرورت ہمارے پڑوسی بھائی کو ہے اس کو بھیج دے رہے ہیں انہوں نے اس کو بھیج دیا جب اس کے پڑوس میں گیا تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا اللہ ہمیں کھلاتا رہتا ہے اگر ہم اپنے پڑوسی کو بھیج دیں گے اس کا دل خوش ہو جائے گا تو اللہ راضی ہو جائے گا ایک کام کر کے اس کو بھیج دیتے ہیں اس نے اس کو اس نے اس کو اس نے اس کو اس نے اس نے اس کو اسلام کی تعلیم گواہ ہے کہ پورے محلے میں وہ سر اور پائے بکری کے دور اسی گھر کے اندر واپس آ گئے آج تو ہر دولت ہم خود ہی حرام کر ہر خوشی صرف ہمیں چاہیے بولو خوشیوں کو دیکھ کے چلتے ہیں کہ نہیں چلتے اگر نہیں چلتے میں کسی کو کہوں کہ کون چلتا ہے کون خوش ہوتا ہے اتنا ضرور کہوں گا اپنے من میں تو کسی کا بن نہ بس اپنا تو بن ہر آدمی اپنے آپ کو بہتر جانتا ہے کی کیفیت کو بہتر یار لوگوں کی کیفیت یہ ہے کہ کسی کے گھر میں تین بیٹے پیدا ہو جائے تو لوگوں کو حسد ہو جاتا ہے کسی کی خوبصورت زیادہ رشتے آئے تو لوگوں کو حسد ہو جاتا ہے کوئی کاروبار میں ترقی کرے تو اس کو لوگوں کو حسد ہوتا ہے سدا بھائی اپنے بھائی کی خوشی نہیں دیکھ سکتا یہ مومنوں کا کام مومن کی شان پہ یہ ہے کہ وہ اپنا سب دوسرے بھائی پہ قربان کرے سگا بھائی نہیں مسلمان بھائی پہ قربان کرے آئیے مسلم شریف کی حدیث پاک اس حدیث کو میں اپنے الفاظ کے جامع اس کا مفہوم پیش کروں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں کچھ مہمان آئے اور مہمان اللہ کے حبیب کے یہاں جب آتے تھے تو اس وقت ابھی جو ہے وہ مطبخ کا گویا کہ انتظام نہیں تھا
تو طریقہ کار مہمانوں کا یہ تھا کہ مہمان الگ الگ تقسیم کر دیے جاتے تھے, سارے مہمان تقسیم ہو گئے اور اب ایک مہمان بچا ہوا ہے اور اب مہمان بھی نہیں ہے. اور صحابہ کرام میں اب اکثر وہ صحابہ ہے جن کے گھر میں کچھ نہیں رہتا ہے. اللہ اکبر, میرے آقا علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے پوچھا ایک مہمان بچا ہے کون لے جائے گا, وہ بھی تیار ہوگا کہ انتظام نہیں تھا, پھر کا کون لے جائے گا پھر کا کون لے جائے گا. تو اس میں ایک صحابی تھے جن کے گھر میں بھی کوئی انتظام نہیں تھا, وہ صحابی کا نام حضرت سیدنا ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت ابو طلحہ نے جب تین مرتبہ حضور کو کہتے دیکھا تو انتظام نہ ہونے کے باوجود بھی اس مہمان کو اپنے ساتھ لے لیا, مہمان کو دروازے پہ کھڑا کیا, اندر گھر میں تشریف لے گئے اور بیوی سے پوچھا کہ گھر میں کچھ ہے؟ تو بیوی نے کہا کہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کئی دن سے اپنے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے, پڑوسی سے میں نے ایک آدمی کا کھانا قرض بن گیا ہے اور دونوں بیٹوں کو آدھا آدھا کھانا کھلا کر کے سلانے کا ارادہ ہے اور ہم اور آپ پانی پی کے سو جانے والے ہیں. شوہر نے بیوی سے کہا اب ایک کام کرو, حضور نے اپنا مہمان ہمارے گھر بھیج دیا تو وہ جو ایک آدمی کا کھانا ہے وہ کھانا ہم اپنے مہمان کو کھلا دیتے اور اپنے بچوں کو بیلا پسلا کر کے سو جاتے. اگر یہ اسلام آپ کے گھر میں تو آپ سوچے مسلمان ہیں, اور اگر یہ اسلام آپ کے گھر میں نہیں تو اس کا مطلب یہ ہے جو اسلام اللہ کے رسول ہے اس اسلام سے آپ دور ہو چکے. صرف داڑھی ٹوپی والا رسمی اسلام, میں داڑھی کا مخالف نہیں, نفس پرستی والا رسمی اسلام اس سے کوئی نجات نہیں ہوگی, اسی اسلام سے نجات ہوگی جو آمینہ کا باپ ہے, جو فاران کی چوٹی سے طلوع ہوا. ذرا سوچو آپ کی اولاد والے الحمدللہ ہم کی اولاد والے بچوں کو بھوکا سلانا یہ کتنا مشکل ہے, یہ ایک باپ کے دل سے پوچھو, ایک ماں کے دل سے پوچھو. گھر میں کھانا نہیں ہے اور پھر بچوں کو بھوکا سلایا جا رہا ہے, دل پہ کیا گزرتی ہے؟ وہ تو بیچارے وہ جانے جن کے گھروں میں نہیں ہوتا, جن کے گھر میں کھانا ہے اور بچہ کھیلتے کھیلتے بچپن سے سو گیا تو ماں باپ اس کو نیند سے اٹھاتے ہیں کہ بیٹا بھوک کے کھانے نہیں اٹھتا ہے, تو ماں چار بار جگہ میرا لال بھگے کھائے سو گیا. باپ کہتے ہیں میرا بیٹا بغیر کھائے سو گیا, اس کو اتنا احساس ہوتا ہے گھر میں کھانا ہے اور بچہ کھیلتے کھیلتے سو گیا, تو جب کھیلتے کھیلتے بچہ سو جائے تو ماں باپ کا احساس یہ ہوتا ہے جو بچہ کھانا مانگتے مانگتے سو جائے ان ماں باپ کے احساس کا اندازہ کون چلتے ہیں, اس کا اندازہ کون کر سکتا ہے. اور تیسرا اسٹیج, بچہ کھانا مانگتے مانگتے نہیں بلکہ ماں باپ بچے کے حصے کا کھانا کسی کو کھلانے کی وجہ سے خود کے بچے کو تسلی نہیں کرنے سنائے, اس وقت ماں باپ کی محبت کیا اسلام کہیں گے؟ صرف مٹکنے کا نام اسلام کوئی مسئلہ نہیں ہے, جو اس
طبیعتوں سے بناؤ، اور جو مسئلہ تم نے اپنی طبیعتوں سے بنائے اس میں تمہیں دین سے دور کر دیا۔ شادی شدہ اور اب تو سیریل اور فلمیں دیکھتے ہیں
حالات جہاں تک پہنچ گئے کہ معاذ اللہ صبح معاذ اللہ استغفر اللہ انعیاز و باللہ شادی شدہ عورتوں کو آفر کیا جاتا ہے تو طلاق لے لے رہے کے ساتھ ہوتا ہے لا الہ الا اللہ یہ مسلمانوں کی فکر بن گیا یہ مسلمانوں کی سوچ بن گئی میں کہتا ہوں اس مذہب میں چار بیویوں کی جائز اجازت ہے آخر اس مذہب کے ماننے والے شادی شدہ عورتوں کو کیوں آفر دے دے کر جائیں گے اسلام نے اسی کا سیدھا طریقہ بتا دیا ہے ایک نہیں دو نہیں تین تین نہیں چار کر سکتے زنا کرنے سے بہتر ہے کہ نکاح ظاہر کر لیں اس سے کس نے تمہیں منع کیا ہے لیکن افسوس ہے میری قوم کو زنا کرنے پر افسوس نہیں ہوتا میری قوم کو نکاح کرنے پر افسوس ہوتا ہے جس قوم کی فکر اس قدر بدل جائے وہ قوم کی عزت کے ساتھ زمین پہ جینے کے قابل نہیں ہوتا عمر ابن عاص نے فرمایا ہم خیمہ چھوڑ کے چلے جائیں گے لیکن کبوتر کا گوشت نہیں اجاڑیں گے اور وہ خیمہ چھوڑ کر چلے گئے اس کے بعد امیر المومنین فاروق اعظم نے کہا جس میدان میں تم نے خیمہ چھوڑا ہے کبوتر کے لیے اسی میں پورا شہر بسا دو اور جب وہ شہر بسایا گیا تو اس کا نام خیمے والا شہر رکھ دیا گیا تاکہ کبوتر کے گوشت کی یاد قیامت تک نہ آئے وہاں تو پلٹ کر جواب دینے کا کوئی اثر نہیں آج کی عورتوں کی زبان تو گیچی کی طرح چلی ہے اور آج کے مردوں کا حال یہ انہوں نے عورتوں کو کنی سمجھ رکھا ہے لوگ کہتے ہیں عورت تو پیر کی جوتی ہے اور عورت میں بھی یہ شوہر کو بہت زیادہ اہمیت ہے دونوں طرف سے بگاڑ پیدا ہوا اور محبتوں کا ختم ہو گیا ورنہ ہمارے یہاں میاں بیوی کی محبتوں کو کیا نام دیا جا سکتا ہے جس کے ساتھ ہم نہیں ہیں اسلام میں میاں بیوی کی محبتوں کو کہ ہم آخر کون سی اصطلاح ایجاد کریں ہم فرحان کو شیرین کا نام لیں یا لیلا مجنو کا نام لیں یا پھر کسی اور نام سے یا شائجہ اور ممتاز کا نام لیں ہم کن کن محبت والے ناموں کو لیں کہ جس سے محبت کی ایک حد صحیح تصویر ابھرتی ہوئی نظر آئے ہم جس کا بھی نام لیتے ہیں وہ ہمیں ادھورا نظر آتا ہے لیکن پھر کہیں جا کر کے ہم ایک ایسے نام پر جا کر کے بک جاتے ہیں جہاں محبتوں کی حقیقی تصویر بن جاتی ہے بلکہ محبت بھی محبت سے خیر بلکہ محبت بھی محبت سے محبت کو حیرت سے حیرت کے انداز میں دیکھنے کے لیے مجبور ہو جاتی ہے وہ محبت وہاں نظر آتی ہے اسی کو اجرے عائشہ کہا جاتا ہے اور وہاں محبتوں کا پیمانہ یہ ہے کہ بیوی روٹ کر بیٹھ جاتی ہے اور معراج پر جانے والا محبوب جو ہے اس بیوی کو مناسب نظر آتا ہے بیوی اگر کوئی دودھ کسی کٹورے سے پیتی ہے تو جس کی رضا خدا چاہتا ہے وہ محبوب اللہ اور محبوب کے دیدار اسی جگہ سے ہوٹ لگا کر کے دودھ پیتا ہوا نظر آتا ہے اور دنیا کو بتاتا ہے کہ صرف سجدہ عبادت نہیں ہے بلکہ بیوی کے ساتھ اس طرح کا پیار کرنا یہ بھی عبادت ہے اور یہ بھی مجھ محبوب کی سنت ہے تو اللہ اکبر اس خاتون نے جو ہے کوئی جواب دینے کی وجہ یہ کہا میرے سردار آپ اپنے مہمان کو یا رسول اللہ کے مہمان کو لے آئے اندر میں بچوں کو بہلا کچلا کر سنا دوں گی لیکن میرے سردار بچوں کو تو سنا دوں گی مہمان تو آپ کے ساتھ کھانا کھائے گا مہمان تو آپ کے ساتھ کھانا کھائے گا اور کھانا ایک آدمی کا ہے ایک آدمی کے کھانے کو جب دو لوگ کھائیں گے تو ہمارے مہمان کا پیٹ نہیں بھرے گا اس وقت کیا ہوگا مقدس شوہر نے کہا تو یہ کام کرنا کہ چراغ کی بتی بڑی کرنے کے بہانے سے چراغ کو ہاتھ لانا اور چراغ بجھا دینا پھر وہ چراغ جلانے کے بہانے تاخیر ہوتی رہے گی میں منہ ہاتھ اٹھا کر کے خالی منہ چلاتا رہوں گا مہمان سمجھے گا کہ میں کھا رہا ہوں اور وہ کھاتا چلا جائے گا اس طرح سے ایک آدمی کے کھانے سے ایک آدمی کا پیٹ بھر جائے گا اور میں منہ چلاتا رہوں گا اور آخر میں اٹھ جاؤں گا ہم دونوں پانی پی کر خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے سو جائیں گے اور ایسا ہی ہوا پردہ پردار بیوی نے چراغ کی پتی بلند کرنے کے بہانے چراغ گل کر دیا مہمان کے ساتھ ابو تک
طلحہ ہاتھ اٹھا اٹھا کر کے منہ چلاتے رہے اور وہ سمجھتے تھے مہمان کے یہ کھانا کھا رہے ہیں اور وہ کھانا کھاتے رہے بھوکے تھے یہاں تک کہ ایک آدمی کے کھانے میں مہمان کبھی پانی پیا مہمان کو سلایا خود سو گئے جب صبح ہوگی تو میرے کریم آقا کی بارگاہ میں غیر طاقتی نے فرمایا اللہ نے تیری میزبانی کو دیکھا تیری اور تیری بیوی کی قربانی کو بھی دیکھا اللہ تجھ پر اور تیری بیوی پر سلام عطا فرمانا یہ قربانی کا سبق ہے کہ بہت بڑی مسلمان دوسرے مسلمان سے لڑ رہا ہے جبکہ اس دم میں ذات کی طور پہ لڑنے کا کوئی حصہ دیکھو سیدنا مولا کہنا کا کتنا مشہور سبق ہے ایک جنگ کے موقع مولا علی یہودی کے سینے پہ بیٹھ گئے قریب تھا کہ تلوار اٹھا کر اس کی قتل اڑا دیتے اس نے مولا کہنا کے منہ پر اپنا خون ڈال دیا مولا کہنا نیچے اتر گئے اور ایک شخص فرمایا جا اس نے کہا تھوکنے کے بعد تو آپ کو میری اتنا بوٹ بھی اڑا دینا چاہیے تھا مولا کائنات نے فرمایا جہاد اللہ کے لیے کرتے ہیں اب تک اللہ کے لیے لڑ رہا تھا انہیں تھوک دیا تو ذاتی دشمنی بھی شامل ہو گئی ہم ذات کے لیے لڑا کرتے ذات کے لیے لڑنا تو کتوں کا کام ہے انسانوں کا کام نہیں ہے ہم اپنی ذات کے لیے لڑتے اس نے کہا کہ پہلے کلمہ پڑھا کر اسلام میں داخل کرے تورات میں پڑھا تھا جو نبی کا غلام ہوگا وہ ذات کے لیے نہیں لڑے گا بلکہ ذاتی دشمنی کرنے والوں کو معاف کر دے کیا ہمارے یہاں تصور ہے ہم بات کربلا کی کرتے ہیں میدان کربلا کی کرتے ہیں تاریخ کربلا کی کرتے ہیں پیغام کربلا کی کرتے ہیں آئیے تاریخ کے اندر ایک بڑا خوبصورت سا واقعہ ہے جو ہمیں دہلا دیتا ہے وہ کیسا مصیب واقعہ ہے اللہ اکبر آپ سوچ سکتے ہیں کربلا میں جو ظلم ہوا اس کی مثال کبھی آپ کو مل سکتی کربلا میں ظلم کی مثال کبھی مل سکتی ہے چھ مہینے کے معصوم بچے کو پیاسا تین دن کا شہید کیا گیا بیویوں کی چادریں چھینی گئی ان کے چنے کے کمچے لاشوں کو گھوڑوں کے ٹانکوں کے نیچے کچل دیا گیا اور اس منظر کو کشمیر دیکھنے والوں میں بہت سارے لوگ ہیں ان میں سے ایک بہت خوبصورت ذات ہے سید الساجدین امام العابدین امام الائمہ سیدنا امام زین العابدین علی ابن حسین کے ساتھ اتنے دکھ انہوں نے اٹھائے ہیں کربلا میں میں نے تھوڑی سی اس کی ہلکی سی جھلک آپ کو بتایا امام زین العابدین تقریباً کئی مہینوں سے بیمار تھے اور میدان کربلا میں طاقت ہوئی باپ کی شہادت کے بعد پتھر کا توق امام زین العابدین کی گردن میں ڈالا گیا لکڑیاں پہنائی گئی اور بیویوں کی اونٹنیوں کی نکیر امام زین العابدین کے ہاتھ میں دی گئی جب آپ کے اٹھنے کی طاقت نہیں تھی تو آپ کی پیٹ پر چادر مارا جاتا اور آپ کو اٹھنے کے لیے کہا جاتا لیکن مجبوریاں قدموں میں ایسی زنجیر بن گئی تھی کہ امام زین العابدین اٹھنے کی کوشش کرتے لیکن اٹھ نہیں پاتے سیدہ زینب کبرا سلام اللہ علیہا نے کہا ظالموں کہے نماز میں جن پہ درود پڑھتے ہو ان پہ چادر برساتے ہوئے تو ظالموں نے کہا کہ امام زین العابدین کے گلوں ڈال کر ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال کر اور جیون کی پیٹھ پر بٹھا دیا یہ سارا منظر باپ کی شہادت کا گھوڑوں کے چھیننے کا چہرے پہ تماچے مارنے کا سکینہ کی باریاں چھیننے کا خیموں کو جلانے کا شہدا کے لاشوں سے کپڑے اتار کر کے ننگا ناچ کرنے کا یہ سارا آنکھوں سے دیکھا ہے اسے امام زین العابدین کہتے ہیں غموں میں بھی نہیں مسکرائے امام زین العابدین کے چھوٹے شہزادہ میں پاپا کو کبھی مسکراتے ہوئے نہیں دیکھتا آخر اس کی امام باقی نے کہا تھا میرے بھائی جو غم میرے باپ میں سہے ہے اگر وہ پاکم پر ڈال دیے جاتے تو کہاں رہے نہیں کرے اس لیے تیرا بابا کبھی نہیں مسکراتا اور وہ کبھی مسکرائے بھی نہیں سکتا ایک بار دوسری ٹھنڈا پانی اس دن کے بعد سے امام زین العابدین نے اس دن کے بعد سے امام زین العابدین نے اکثر لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیا اور اکثر وقت اپنی عبادت میں گزارا لیکن امام زین عبادت میں مصروف تھے ایسے میں ایک شخص دوڑتے ہوئے آیا امام اپنے خیمے میں جنگل میں مصروف
ایک آنے والا دوڑتے ہوئے آتا ہے اور وہ ہارتا ہے, واپس آتا ہے اور وہ امام سے کہتا ہے, اے جوان میں راستہ بھٹک گیا ہوں, یا آپ مجھے پانی پلا سکتے ہیں؟ اپنی قوم پہ کرنے والے جوان یا انسانی طاقت پہ استعمال کرنے والے جوانوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, سلام میرے امام نے مشکلہ اٹھایا اور کٹورے میں پانی ڈالا اور اس کو دے دیا چہرہ پھیر کر, اس نے گٹا گٹ پانی دیا اور مل سکتا ہے اور دیا, اس نے کہا پیاس کر دی اور مل سکتا ہے, میرے پورا مشکلہ دے دیا اور مشکلہ دے کر کے جب اس نے مشکلے کو منہ لگا کر پانی پی لیا اور سیراب ہو گیا, لیکن بعد میں شیور کا نام بھی کر کے تو شیور ہے نا, تو وہی ہے نا, میرے حکم سے میرے چھ مہینے کے معصوم بھائی کی گردن کا ہے, تو وہی ہے نا, تیرے حکم سے میری ماں میری پھوپھیوں کی سر سے زیادہ چھین گئی, تو وہی ہے نا, تیرے حکم سے میری 7 سال کی مظلوم بہن کی بالیاں بچی گئی, تو وہی ہے نا, تیرے حکم سے بیویوں کے خیمے جلائے گئے تھے جن کے سر کے دوپٹوں کو کبھی چاند اور سورج نے بھی نہیں دیکھا تھا, تیرے حکم سے ان کے دوپٹے چھین لیے گئے تھے, ان کو ان کے ریت پر بٹھایا گیا تھا, اونٹوں کی ہڈی پیٹ پر بٹھایا گیا تھا, تو وہی ہے نا شیوا, تیرے حکم سے پتھروں کے توپ ڈالے گئے تھے, میری پیٹھ پر جب کوڑے برسائے گئے تھے, تو وہی ہے نا, تیرے حکم سے کوفہ کے بازاروں کے اندر رسول پاک کی شہزادیوں کو ننگے سر گھمایا گیا تھا, تو وہی ہے نا, دشمن ہے نا, اس کو حیرت ہی یہ کہتا ہے امام جب آپ نے مجھے پہچان دیا تو میں پیاسا, آپ مجھے پیاسا کام نہیں دیتے, آپ نے مجھے پیاسا کیوں مرنے نہیں دیا, آپ نے مجھے پانی کیوں دیا؟ امام نے فرمایا یہ تو فرق ہے تم لوگوں میں اور ہم لوگوں میں, جو تم نے کیا تھا وہ تمہارے اپنے ایمانی تقاضوں کے, جو ہم نے کیا ہے یہ ہمارے خون کی شرافت ہے, ہم تو دشمن کبھی مارتے نہیں ہیں, نظروں سے گناہ نہیں, مارنے والے کو اتنی چوٹ نہیں لگتی جتنا نظر سے گرے گئے کو چوٹ لگتی ہے, مارا ہوا پھر عزت پا سکتا ہے, نظروں سے گرے گئے کبھی عزت نہیں مل سکتی, اگر اس کو دیکھنا ہے اپنی بچوں کو جلدی جلدی اپنے آپ کا زندگی اپنے رسول کے ساتھ جانے لگا, بس دو بار کیسے کرتے کی بات ختم کر لیا, بات کے ان کو اسی لیے دنیا تم پر ایسے ٹوٹ پڑی ہے جیسے ہماری زبانیں شہر سے زیادہ میٹھی ہے لیکن ان گیسوں سے زیادہ سخت, ایک دوسرے کو معاف کرنے کے لیے تیار, دوسرے سے ملنے کے لیے تیار, پہچان والوں کو سلام کرتے ہیں اور مسلمانوں کو سلام کرنے کے لیے تیار, جبکہ میرے آقا نے فرمایا کرو من عرفت ومن تعرف, جس کو پہچانتے اس کو بھی کرو جس کو نہیں پہچانتے اس کو بھی, ہم نے تو یار میرا دوست ملے گا کوئی کرے گا, عبد الجبار پڑوس میں رہتا ہے کوئی پہچان, محبت سیکھو بغیر محبت سے کچھ نہیں ملے گا, اور محبت کرو گے تو کیا ملے گا, تمہیں اللہ کے رسول علیہ السلام کے ماتھے قیامت کے دن لوگوں کو عرش کا سایہ ملے گا, ان میں سے وہ بھی ہے جو ملتے تھے اللہ کے لیے جو جدا ہوتے تھے اللہ, یعنی اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے, آپ محبت
اللہ کے لیے محبت وہ چیز ہے